نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يهدكم الله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. محترم حضرات علماء کرام حاضرین مجلس، اصول برکت کے لیے قرآن مجید فرقان حمید کے ایک بہت ہی مشہور اور معروف آیت مقدسہ تلاوت کی گئی. قبل اس کے کہ جو کچھ تلاوت کیا گیا اس کے تحت کچھ عرض کیا جائے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ اپنے پیارے حبیب لبیب نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم کے صدقے و طفیل مجھے حق کہنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم تمام مسلمانوں کو اللہ تعالی حق سن کر حق کو قبول کرنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جیسا کہ آپ حضرات کے علم میں ہیں کہ گزشتہ سال بھی اسی مسجد میں جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انعقاد ہوا، اس موقع پر بھی یہ فقیر یہاں حاضر ہوا. امسال بھی آپ کی اس میلاد النبی کمیٹی نے اس فقیر حقیر کو یاد فرمایا، میں حاضر ہو گیا. جو آیت مقدسہ تلاوت کی گئی اس کے تحت کچھ گزارشات کروں گا. محترم حضرات، ارشاد باری تعالیٰ ہوا قل ان کنتم تحبون اللہ، جو تم میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرتا ہے، حبیب اس سے کہہ دو فتبعونی، وہ تمہاری اطاعت کرے، وہ تمہاری اتباع کرے، وہ تمہاری غلامی کرے. جب وہ تمہاری اطاعت اور غلامی کرے گا یحببکم اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اپنا محبوب بندہ بنا لے گا. معلوم ہوا کہ اللہ کا محبوب بننے کے لیے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری بے حد ضروری. محترم حضرات، یہی نہیں کہ ہم حضور کو چاہیں اور حضور کی اطاعت کریں، بلکہ آپ اگر دنیاوی تقاضے اور معاملات کو دیکھیے، یہ ممکن نہیں کہ آپ کسی کو چاہیں اور وہ آپ کو فراموش کر دے، یہ فطرت کے خلاف. آپ ایک کو ایک دن سلام کریں،
وہ جواب نہ دیں، دوسرے دن سلام کریں جواب نہ دیں، تیسرے دن سلام کریں، تو آخر ہفتے عشرے میں اسے خیال تو آئے گا کہ ایک آدمی روزانہ مجھے چاہتا، روزانہ مجھ سے سلام دعا کرتا، کبھی نہ کبھی تو محبت پیدا ہوگی، کبھی نہ کبھی اس طرف طبیعت مائل تو ہوگی۔ تو اب یوں سمجھیے کہ یہ کیسے ممکن کہ عام آدمی کی یہ بات فطرت کے خلاف کہ آپ اگر چاہیں اور وہ آپ کو نہ چاہے، جب یہ عام آدمی کی فطرت کے خلاف ہے تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا پھر کیا معاملہ ہوگا کہ آپ حضور کو چاہیں اور حضور آپ کو نہ چاہیں؟ ایسا ممکن ہے؟ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ استاد زمن شہنشاہ سخن مولانا حسن بریلوی نے اس مسئلے کو کیا عمدہ انداز میں بیان فرمایا، ارشاد فرمایا کہ اللہ کا محبوب بنے جو تمہیں چاہے، یعنی حضور کو چاہنے سے وہ اللہ کا محبوب بن جائے، کہ یحببکم اللہ، فرمایا اللہ کا محبوب بنے جو تمہیں چاہے، اجی اس کا تو بیان ہی نہیں تم جسے چاہو۔ حضور کو جب آپ چاہنے لگ جائیں، ایک دن وہ آئے کہ حضور آپ کو چاہنے لگ جائیں، تو سبحان اللہ، حضور کے چاہنے سے کوئی اللہ کا محبوب بن جائے، اور جسے حضور چاہے اس کا مقام کتنا ارفا و اعلیٰ ہوگا۔ تو معلوم ہوا حضور کی اطاعت اور حضور کو چاہنے سے یہ ممکن نہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے محبت نہ کریں یا آپ کو نہ چاہیں۔ اچھا، اب دو باتیں آج مختصر وقت میں عرض کرنی ہیں۔ اب غور فرمائیے، ہم نے کہا ہر شخص اس بات کا مدعی ہے کہ ہمیں حضور سے بڑی محبت ہے، بڑی انسیت، بڑا لگاؤ ہے، بڑی عقیدت ہے، بڑا عشق، ہر شخص کا یہ دعویٰ ہے، اور ہونا بھی چاہیے ہر مسلمان کا دعویٰ کہ اسے حضور سے بڑی محبت، بڑا عشق ہے۔ یہ ہے دعویٰ۔ اب دعویٰ کبھی بغیر دلیل کے نہیں مانا جائے گا۔ آپ کہیں کورٹ اور کچہری میں کھڑے ہو جائیں اور کسی کے خلاف دعویٰ دائر کر دیں کہ صاحب فلاں شخص سے ہمیں یہ اعتراض یا اس نے یہ جرم کا ارتکاب کیا، جج یا مجسٹریٹ آپ کو دیکھ کر کہ مولانا ہیں یا پیش امام ہیں، باشرہ ہیں، سچ بولتے ہیں، جھوٹ سے اجتناب کرتے ہیں، فوراً جناب آپ کے مد مقابل کو سزا دے دی جائے؟ ایسا نہیں ہوگا، بلکہ جج آپ سے پوچھے گا آپ نے یہ دعویٰ کیا ہے، یہ بتائیے اس کی دلیل کیا ہے، آپ دلیل کیا بیان کریں گے، آپ بطور گواہ اپنے دعوے کو ثابت کریں گے کہ یہ 2000 ہیں یا یہ 4000 ہیں، جیسا مقدمہ ہو اور جیسے شریعت کے تقاضے۔ آپ گواہوں کو پیش کریں گے، یہ بتائیے کہ گواہ اگر گواہی دینے سے مکر گئے، کیا مقدمہ وہ دعویٰ ثابت ہوگا؟ نہیں۔ وکیل جناب آپ جانتے ہیں جب جرح کرے گا، کراس کوئسچن کرے، اور گواہ اگر جواب نہ دے پائے، اب دعویٰ ثابت ہوگا؟ نہیں ثابت ہوگا۔ تو اب ہم اور آپ میں کا ہر شخص اس بات کا مدعی کہ اسے حضور سے بڑی محبت، بڑا لگاو ہے، یہ تو ہے دعویٰ، اس کی کوئی دلیل ہے یا دعویٰ ہی دعویٰ؟ آپ کہیں گے اس کی دلیل کیا ہے، تو دلیل یہ ہے عزیزان گرامی کہ جس کی محبت کا ہم دم بھرتے ہیں، جس کی محبت کا ہم دعویٰ کرتے ہیں، ان کے مطیع اور فرما بردار ہو جائیں، ان کے اطاعت گزار ہو جائیں، ان کے صحیح معنی میں غلام بن جائیں، ورنہ کیا ہوگا، دعویٰ تو ہوگا دلیل غائب، اور جب دلیل نہیں ہوگی تو دعوے کو کون پوچھے گا۔ یہ دو باتیں آج مختصر وقت میں سمجھانی محترم حضرات مقصود ہیں۔ اب آئیے جو صحابہ کرام علیہم رضوان یہ دعویٰ کرتے، کیونکہ ہمارے پاس حضور کی زندگی کو سمجھنے کا بہترین ذریعہ جماعت صحابہ، ہم ان سے اس مسئلے کو سمجھیں گے۔ چنانچہ غور فرمائیے، صحابہ کرام حضور سے جب محبت یا عشق کا دعویٰ کرتے تو ان کا دعویٰ کتنا مضبوط ہوتا، اس کا اندازہ اس سے لگائیے۔ مفتی صاحب دیکھیے بالکل پیچھے بیٹھے ہیں، میرا خیال ہے قریب آ جائیں آپ تو اچھا ہوگا، بالکل عوام میں بیٹھے ہیں آپ، تو اس مسجد کے خطیب اور امام میں دیکھیے، ایسا نہیں کریں، آپ ذرا ہمارے قریب رہیے، نہیں ہے قدم۔ اب سنیے پہلی حدیث، ایک صحابی حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس آئے، توجہ کیجئے ذرا، ایک سوال کیا، سوال کیا تھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتائیے کہ قیامت کب آئے گی،
سے ایک نبات اللہ سوال تھا، حضور فرما دیتے کہ قیامت اتنی صدیوں کے بعد آئے گی، اتنے سال کے بعد آئے گی، جیسا کہ اور دوسری حدیثوں میں فرمایا گیا. مثلا ارشاد فرمایا قیامت جمعے کے دن آئے گی، انسان اور جن کے علاوہ ساری مخلوق جمعے کے دن جب سورج نکلتا ہے تو ساری رب کریم کے دربار میں توبہ استغفار کرتی ہے کہ مولا کہیں یہ جمعے کا دن جو طلوع ہو رہا ہے کہیں یہ قیامت کا دن تو نہیں. لیکن مسلمان انسان تمام معاملات کو فراموش کیے ہوئے حسب سابق اپنی چال چل رہا ہے. جانور تک اس دن حیبت میں ہوتے ہیں کہ کہیں قیامت کا دن تو نہیں. ایک حدیث شریف میں فرمایا ایک آدمی دودھ دوہے گا اسے پینے نہیں پائے گا قیامت آ جائے. کہیں فرما آدمی نوالا چبائے گا نگلنے نہیں پانے پائے گا کہ قیامت آ جائے گی. اتنے سرعت اور اتنی مستعدی کے ساتھ آئے گی کہ آدمی حیران ہو جائے گا. اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها. یہ دنیا کا سارا نظام تہس نہس ہو جائے گا، آسمان اور زمین زیر و زبر ہو کر کے رہ جائے گی. اور ایک اور جگہ فرمایا پہاڑ روئی کے گولے کے مانند اڑنے لگ جائیں گے. اچھا پھر کئی نشانیاں کئی علامتیں حضور نے بیان فرمائی کہ قیامت آنے کی یہ علامتیں ہیں، بلکہ حضور کا جلوہ فرمانا بھی قیامت کی علامت ہے. حضور کا دنیا میں آنا ہی قیامت کی علامت ہے. قرآن مجید فرقان حمید اقتربت الساعۃ وانشق القمر، جو حضور نے چاند کو شک کیا تو اللہ تعالیٰ فرماتا قریب آ گئی قیامت اور شک ہو گیا چاند. چاند کا شک ہونا، حضور کا جلوہ در ہونا، یہ بھی تو قیامت کی علامات میں سے ہے. تو حضور فرما دیتے اتنے برس اتنے سال کے بعد آئی. مگر آپ کو حیرت ہوگی سن کر کہ حضور بجائے اس کے کہ قیامت کا پتہ دیں، سوال کرنے والے سے ایک سوال کر لیا اور فرمایا میرے غلام قیامت تو جب آئے گی سو آئے گی، مگر یہ بتا کہ تو نے قیامت کے لیے تیاری کیا کی. کیا عمدہ جواب ہے. قیامت کا پتہ نہ دیا، قیامت کے پوچھنے والے سے فرمایا تو قیامت کا تو دریافت کر رہا ہے قیامت کب آئے گی، مگر یہ بتا کہ تو نے تیاری کیا کی، کیا تیاری تو نے قیامت کے لیے کی ہے. محترم حضرات گستاخی معاف ہو، حق بڑا کڑوا ہوتا ہے. اگر آج ہم اس مجمع میں پوچھیں کہ بتائیے، ہم سے اگر پوچھا جائے کہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے کہ قیامت آئے، دین یقین کرنا، یہ یوں کہیے کہ اسلام مکمل نہیں ہوگا، ہمارا دین مکمل نہیں ہوگا اگر ہم قیامت کے دن پر ایمان نہ لائیں. آج ہم سے پوچھا جائے کہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے کہ قیامت آئے گی، لیکن ہم سب سے یہ پوچھا جائے کہ جب ہمارا جزو ایمان ہے اور ایمان کا حصہ ہے تو ہم نے قیامت کے لیے تیاری کیا کی ہے، بتائیے ہے کوئی ہمارے پاس تیاری. اللہ اللہ، مجھے حضرت ابراہیم ادہم رحمت اللہ علیہ کی ایک بات یاد آ گئی. واقعہ تو بڑا طویل ہے، اس میں سے ہم اس کی تلخیص کرتے ہیں جس سے ہماری منشا ہے. ایک شخص نے آپ سے پوچھا کہ حضرت کچھ نصیحت کیجیے، نصیحت کیجیے. وہ یہ کہہ دیتے نصیحت کرنے میں نماز پڑھا کرو، روزہ رکھو، حج کرو، عمرہ کرو وغیرہ وغیرہ. انہوں نے بڑی عجیب و غریب نصیحت کی. فرما سنو، اگر تم نے مجھ سے کہا ہے نصیحت کرو تو سنو، میری پہلی نصیحت یہ ہے کہ جب تمہارا انتقال ہو اور جب تمہیں قبر میں رکھا جائے، فرشتے جب تم سے پوچھنے آئیں من ربوں کا ما دینوں کا، بتا تیرا رب کون ہے اور تیرا دین کیا ہے، تو فرشتوں کو نکال دینا قبر سے باہر، کہہ دینا نکل جاؤ یہاں سے، تمہارے سوالوں کا ہمارے پاس کوئی جواب نہیں. اب وہ آدمی ہنسنے لگا، کہنے لگا بڑا عجیب تھا آپ جیسا بزرگ آدمی یہ کہے فرشتوں سے کہ تمہارے سوالوں کا، آپ جیسا بزرگ اتنی بھونڈی نصیحت کا. کہ نہیں میں نکالوں گا تو کیا ان کو، اگر کہوں گا بھی نہ کہ قبر سے نکل جاؤ تو مار مار کر کے حال بگاڑ دوں. انہوں نے کہا نہیں، ذرا کوشش تو کرنا انہیں باہر نکال. کہ نہیں نکلیں گے. پھر کہنے لگے کیا ہوگا، جواب دینا پڑے گا کہ سوالوں کا، اب ان کے سوالوں کا جواب تو دینا ہی پڑے گا. فرما جب تیرا ایمان ہے کہ تجھے ان کے سوالوں کا جواب دینا ہے تو بتا تو نے قبر میں سوالوں کا جواب دینے کی تیاری کیا کی. وہ شخص دنگ اور حیران رہ گیا. وہ کہنے لگا واقعتاً میں تو اسے مذاق تصور کر رہا، ٹھٹا اور تمسخر سمجھ رہا تھا کہ حضرت صاحب مجھ سے مذاق کر رہے ہیں.
لیکن جب تیرے نکالے سے وہ قبر سے نہیں نکلیں گے. یہ بتا تو نے ان سوالوں کا جواب دینے کی تیاری کیا کی ہے؟ یقیناً ہمارے پاس کوئی تیاری نہیں. پھر اس شخص نے متاثر ہو کر ایک اور کہا, کہا حضور کچھ اور نصیحت کیجئے. فرما ایک تو یہ تھی جو پہلے میں کر چکا, دوسری نصیحت یہ ہے کہ کل جب تو اللہ کے دربار میں کھڑا ہوگا اور رب کریم تیری بد اعمالیوں کو دیکھ کر ارشاد فرما گل لے جاؤ اسے جہنم میں ڈال. کہنے لگے چوڑا ہو کر کھڑے ہو جانا سینہ تان کر کے نہیں جاتا جہنم. نے کہا صاحب کمال کر دیا, میرے وہاں پھیل کر اور اکڑنے سے کہ میں جہنم میں نہیں جاتا بے سود ہے, فرشتے تو ٹانگوں سے گھسیٹ کر کے جہنم کے گڑے میں پھینک دے. انہوں نے کہا تم یہ ذرا کوشش تو کرنا کہ نہیں جاتا میں, ان کا بیکار رہا فرشتے تو اٹھا کر جہنم کے گڑے میں پھینک ہی دیں گے. فرما جب تیرا ایمان ہے کہ تیرے ٹالے مسئلہ ٹلے گا نہیں, تیرے منع کرے مسئلہ حل ہوگا نہیں, تو فرما اب یہ بتا کہ تو نے رب کے دربار میں کھڑے ہونے کے لیے کیا تیاری کی. آج اگر ہم سے پوچھا جائے بتائیے رب کے دربار میں کھڑے ہونے کے لیے ہمارے پاس کیا تیاری, قبر کے سوالوں کا جواب دینے کے لیے ہمارے پاس کیا تیاری ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ ہمارے پاس کوئی تیاری نہیں. اور قرآن مجید فرقان حمید نے ارشاد فرمایا ولے من خاف مقام رب ہی جنتان, ہر آدمی کے لیے تو ایک ایک جنت, نماز پڑھنے والے کے لیے ایک جنت, روزہ رکھنے والے کے لیے ایک جنت, سچ بولنے والے کے لیے ایک جنت, حلال کھانے والے کے لیے ایک جنت, حرام سے اجتناب کرنے کے لیے ایک جنت. ولی من خاف مقام رب ہی جنت, اور جو تم نے اللہ کے دربار میں کھڑے ہونے سے ڈر گیا رب کریم نے اس کے لیے دو جنتوں کا انتظام رکھا ہے. اللہ اکبر, کل رب کے دربار میں کھڑے ہونے سے جو ڈر جائے اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ دو جنتوں کا اعلان فرماتا. میں عرض کر رہا تھا گفتگو دوسرا رخ اختیار کر گئی. میں عرض یہ کر رہا تھا ہم سے اگر پوچھا جائے کہ بتائیے قیامت کے لیے کیا تیاری, تو ہمارے پاس بھی قیامت کے لیے کوئی تیاری نہیں. چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا حضور قیامت کب آئے گی؟ فرما اچھا وہ تو آئے گی جب آئے گی, مگر یہ بتا کہ تو نے تیاری کیا کی ہے. اچھا ہم جیسا کوئی آدمی ہوتا جو پنج وقت نمازی ہوتا یا حج کیے ہوتا عمرہ کیے ہوتا زکات دیے ہوتا تو کہتا حضور تیاری, میں روزانہ پانچ وقت کی نماز پڑھتا ہوں, نماز فجر پڑھنے کے بعد چاشت اشراق پڑھتا ہوں, اشراق کے بعد چاشت پڑھتا ہوں, مغرب کی نماز کے بعد چھ اوابین پڑھتا ہوں, عشاء کی نماز پڑھ کر کے سوتا ہوں اور رات میں گویا پھر تہجد پڑھتا ہوں. دیکھیے کہ نمازیں پڑھتا ہوں, کتنی تیاری میرے پاس. اس کے علاوہ میں نے حج کیا ہے, میں نے زکات دی ہے, میں نے نمازیں پڑھی ہیں, میں رکوع کرتا ہوں سجود کرتا ہوں, بے شمار میرے پاس تیاری ہے. کیا کیا نام نہیں لیا جاتا؟ تشریف لائیے جناب چیئرمین صاحب, تشریف لائیے, تشریف لائیے. کیا کیا تیاری نہ گنا دی جاتی؟ اور ظاہر ہے کہ یہ حق تو تھا گنانے پر کہ حضور فرماتے بتاؤ تم نے قیامت کے لیے کیا تیاری کی. کہا یہ تیاری, اتنی نمازیں, اتنا حج, اتنی زکات. مگر اللہ اکبر, صحابی رسول نے کیا عمدہ جواب دیا. ان کی عقل و خرد پر ہمارے جیسے لوگوں کی عقل و خرد قربان ہو جائے. صحابی کہتے ہیں حضور قیامت کے لیے تیاری, میرے پاس کوئی تیاری نہیں ہے قیامت کے لیے. کیا مطلب ہوا؟ نہ نمازوں پر ناز ہے, نہ حج پر ناز ہے, نہ زکات دینے پر ناز ہے, نہ اور نیک اعمال پر ناز ہے. کہا قیامت کے لیے صرف ایک تیاری, اس کے علاوہ کوئی تیاری نہیں. حضور نے فرما وہ کیا تیاری ہے؟ کہا حضور نہ نماز ہے, نہ حج ہے, نہ روزے ہیں, نہ زکات ہے. قیامت کے لیے تو میں نے ایک ہی تیاری کر رکھی, اور وہ تیاری یہ ہے کہ آپ سے محبت ہے, آپ سے عشق ہے, اور اس کے علاوہ قیامت کے لیے کوئی تیاری نہیں ہے. اللہ اللہ, اب سنیے میرے آقا نے جو تاریخ صاف جملہ ارشاد فرمایا. فرمایا صحابی اگر تیرے پاس قیامت میں صرف یہی تیاری ہے تو اب سن لے کہ کل قیامت میں تو انہی کے ساتھ ہوگا جس سے تجھ سے محبت, تو جس سے محبت کرتا ہے اسی کے ساتھ قیامت میں ہوگا. عزیزان گرامی, غور فرمایا آپ نے کہ پیارے مصطفیٰ علیہ السلام سے عشق اور محبت یہ مسلمانوں کی ایک اساس ہے, اس کے سوا کچھ نہیں. تو صحابہ کرام علیہ رضوان محبت رسول پر بڑا ناز کیا کرتے تھے. ہم نے کہا ہماری گفتگو کے دو پہلو, ابھی یہ پہلو زیر بحث ہے کہ صحابہ کرام علیہ رضوان کے دل میں عشق مصطفیٰ کیسا راسخ تھا. ایک واقعہ, دوسرا واقعہ سنیے. حضور کے نکاح میں
ام المومنین ام حبیبہ، ام حبیبہ یہ حضرت امیر معاویہ کی بہن، ابو سفیان کی صاحبزادی. ابو سفیان ابھی ایمان نہیں لائے اور ام حبیبہ حضور کے نکاح میں. اچھا، حضرت ابو سفیان ایمان لانے سے پہلے ایک مرتبہ ان کا چلو اپنی بیٹی سے مل لیتے، وہ اپنی بیٹی سے ملنے چلے گئے. حسن اتفاق کا یہ کہ حضور گھر پہ موجود نہ تھے. ابو سفیان گھر آئے بیٹی سے ملنے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بستر بچھا ہوا تھا. ابو سفیان چونکہ ایمان نہیں لائے تھے، حضور کے بستر پر بیٹھنا چاہتے تھے کہ ام حبیبہ نے بستر کھینچ لیا، بستر کھینچ لیا اور بستر پر اپنے والد کو بیٹھنے نہیں دیا. والد دنگ اور حیران ہو گئے، کہنے لگے بیٹی کیا ہم اس لائق بھی نہیں رہے کہ تیرے بستر پر بیٹھیں؟ سنیے ام المومنین نے کیا جواب دیا، اللہ اللہ کیسا عشق تھا. جواب یہ دیا کہ ابو سفیان یہ بستر سرور عالم پیارے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے، تمہاری یہ کہاں شان کہ اس بستر پر بیٹھو جس پر سرکار آرام کرے. اللہ اکبر، محبت کا عالم دیکھیے جو جماعت صحابہ کرام علیہم الرضوان میں تھا. کون نہیں جانتا کہ ہمارے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے ہجرت کا حکم ملنے کے بعد مدینہ منورہ تشریف لائے، پہلے قبا بستی میں قیام فرمایا، اور قبا بستی میں قیام کرنے کے بعد اپنا گھر نہیں بنایا، پہلے اللہ کا گھر بنایا، مسجد قبا کا سنگ بنیاد رکھا، جسے قرآن مجید فرقان حمید نے کہا اللہ اکبر وہ کیا مسجد ہوگی کہ جس کا سنگ بنیاد ہی تقوی اور پرہیزگاری پر رکھا گیا، وہ کیسی شاندار عمارت ہوگی کہ جس میں حضور خود اینٹ اور پتھر لگائیں، اپنے دست مبارک سے گارا لگا کر اللہ کا گھر بنائے، اس کی کیا عظمت ہوگی. اور اللہ اکبر، حدیث شریف میں آیا کہ جو شخص مسجد قبا جا کر دو رکعت نماز نفل پڑھ لے، یہ سرکار کی برکت کے دو رکعت نفل کا پڑھنا ایک عمرے کے برابر ثواب، ایک عمرے کے برابر ثواب. حضور کی عادت شریفہ یہ تھی، جب مدینہ منورہ تشریف لے آئے تو پیدل قبا شریف جاتے اور دو رکعت نماز پڑھ کر پیدل واپس آتے. ہمارے مشائخ کا بھی یہ مشرب رہا کہ مدینہ منورہ سے وہ ہفتے کے دن پیدل جاتے دو رکعت پڑھ کر اور ویسے ہی پیدل واپس آتے جیسا کہ حضور کا طریقہ تھا. اب حضور اس بستی قبا شریف سے نکلے، راستے میں ظہر کا وقت ہوا، وہاں جمعے کی نماز ادا فرمائی. ابھی مدینے میں جلوہ گری نہیں، وہ آج بھی مسجد جمعہ وہاں موجود ہے جہاں سرکار نے اپنی زندگی کا، بلکہ یوں کہیے کہ تاریخ اسلام کا سب سے پہلا جمعہ پڑھایا. اب حضور اونٹنی پر سوار ہیں اور مدینہ منورہ اونٹنی آئی، اللہ اللہ، کون نہیں جانتا کہ اس دونوں عالم کا شہین شاہ جب یثرب پہنچا تاکہ یثرب کو طیبہ بنا دیا جائے، اس بیماری والی جگہ کو پاک اور ستھرا کر دیا جائے، ہر شخص کہتا کہ حضور آپ ہمارے مہمان، حضور آپ ہمارے مہمان ہیں. حضور فرماتے ہٹ جاؤ، جس اونٹنی پر میں سوار ہوں اسے امر ہو گیا ہے، کس کو پتا ہے کہ مجھے کہاں رکنا ہے. اللہ اللہ، بڑے بڑے لوگ جو اپنی پیشانی اور دلوں کو بچھائے ہوئے تھے، اونٹنی وہاں نہیں رکی. سب سے غریب ترین آدمی مدینہ منورہ کے حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر کے قریب اونٹنی رکتی ہے. اب کیا ہوا، سب کو پتا لگ گیا کہ حضور ابو ایوب انصاری کے مہمان ہوں گے. لیجی حضور ان کے مہمان ہوئے، ان کا مکان دو منزلہ تھا، حضور علیہ السلام نے خود اجازت لے کر نیچے خود قیام فرمایا اور اوپر ابو ایوب انصاری اپنی بیوی کے ساتھ رہتے. کچھ دن گزر گئے، رات کا حصہ گزرا اور حضور خواب استراحت میں آرام فرما رہے، ابو ایوب انصاری اور ان کی بیوی نے اوپر بستر بچھانے کے لیے جب سامان ہٹایا ادھر ادھر تو پانی کا گھڑا تھا وہ کہیں لڑک گیا، پانی کا گھڑا لڑک گیا. آپ جانتے اس زمانے میں مٹی کی چھتیں، پانی کا گھڑا جب لڑکا، عین یقین تھا کہ یہ پانی گھر بنا کر نیچے کے مکان میں اگر گرنے لگ گیا تو حضور کی نیند میں خلل پڑ جائے گا، تو ہم سے بدنصیب کون ہوگا جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی استراحت میں گویا مداخلت کرے.
سردی کا موسم تھا، دونوں میاں بیوی کے پاس ایک ہی لحاف تھا، سوچا کہ حضور کو کیسے بچایا جائے، انہوں نے کیا کیا، لحاف بچھا کر چھت پر سارا پانی لحاف میں جذب کر دیا، اور دونوں میاں بیوی سردی کے رات میں ٹھٹرتے بیٹھے رہے، اور اسی حالت میں صبح کی، مگر حضور کو صدمہ نہیں پہنچنے دیا. اللہ اکبر، یہ ان کی محبت اور عزیزان گرامی عشق کا عالم تھا. کون نہیں جانتے، میں صرف نکات عرض کر رہا ہوں، اس کے تفصیل نہیں. جنگ بدر میں جب حضور نے نزول فرمایا، ایک امتحان کے طور پہ پوچھا، اے جماعت صحابہ یہ بتاؤ کہ کفار مشرکین سے اگر مڑ بھیڑ ہو گئی تو بھاگو گے تو نہیں، پیٹ پھیر کر کے تو نہیں جاؤ گے؟ صحابہ نے کیا جواب دیا؟ اللہ اللہ، صحابہ جواب دیتے ہیں، حضور ہم موسیٰ علیہ السلام کی قوم نہیں کہ جب وہ جہاد میں پہنچے تو ساری فوج پیچھے ہو گئی، اور کہنے لگے موسیٰ تم اور خدا لڑو، تم اور تمہارا خدا دونوں لڑو، ہم یہاں سے دیکھتے ہیں، ہم وہ لوگ نہیں ہیں. آپ ارشاد فرما کر دیکھیے، آپ کے دائیں، آپ کے بائیں، آپ کے آگے، آپ کے پیچھے، کس طریقے سے ہم اپنی جانوں کا نذرانہ نچھاور کرتے ہیں. اور حفیظ جالندری نے اسے یوں جامع پہنایا کہ حضور نے پوچھا بھاگو گے تو نہیں، جماعت صحابہ نے جواب دیا، معاذ اللہ، یہ شیوا ہی نہیں ہے با وفاؤں کا کہ پیا ہے دودھ ہم نے اپنی غیرت والی ماؤں کا، نبی کا حکم ہو تو کود جائیں ہم سمندر میں، ارے جہاں کو غرق کر دے نعرہ اللہ اکبر میں. آپ حکم فرما کر دے، آپ حکم فرما کر دیکھیے، اس سے اندازہ لگائیے کہ حضور کے چاہنے والوں کا کیا حال، کس قدر محبت اور گویا کس قدر ان کا عشق تھا حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے. ارے یہ تو انسان ہیں، اب سنیے انسانوں کے علاوہ، تاکہ ہمارا ضمیر بیدار ہو کہ جماعت صحابہ جب حضور سے عشق کرتی تو ان کا عشق کیسا مضبوط تھا. ان مثالوں سے آپ نے تو یہ سماعت فرمایا، اب آئیے ذرا انسانوں سے ہٹ کے بھی گفتگو کرتے. علامہ عبد الرحمن جامی رحمت اللہ علیہ نے یہ حدیث، یہ واقعہ نقل فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک خچر لایا گیا. حضور خچر پر سواری فرماتے، یہ آپ سب نے سنا، حضور نے اس خچر سے کلام بھی فرمایا. اور علامہ عبد الرحمن جامی فرماتے ہیں حضور نے اپنے اس خچر کا نام یعفور رکھا تھا، یعفور رکھا، اور اس کو بھی یہ کہہ دیا کہ تیرا نام یعفور ہے، اور اس کا نام لے کر بلایا جائے تو وہ آ جاتا. لیجیے حضور کا وصال، حضور کا وصال ہوا، وہ خچر حضور کے وصال کے بعد ان ٹھکانوں کو دیکھتا کہ جہاں حضور جلوہ گر ہو، وہاں ٹھکانوں پر دیکھتا اور حضور نظر نہیں آئے تو جانور سمجھ گیا کہ حضور کا وصال ہو گیا، اور وہ حضور کا صدمہ برداشت نہ کر سکا، کنویں میں گر کر اس نے جان دے دی کہ جب سرکار نہ رہے، اوپر بیٹھنے والے نہ رہے تو زندگی بیکار. اور فرمائے اب یہ خچر کا حال ہے، ہم اور آپ تو انسان ہیں. صحیح ستہ میں حدیث موجود ہے، اور حضرت علامہ ابو الفضل قاضی ایاز رحمت اللہ علیہ کتاب الشفا میں تمام اس باب کی ساری حدیثوں کو اکٹھا کیا. کتاب الشفا کی شرح میں علامہ شہاب الدین خفاجی نے بھی بڑا کلام کیا، ایک شرح ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ، انہوں نے بھی کافی اور شافی اس پر کلام کیا. اور اس سب کا نچوڑ یہ ہے کہ یہ ممبر بننے سے پہلے سرکار قرار جناب نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام محراب میں ایک کھجور کا تنا تھا، سوکھا ہوا، اس سے ٹیک لگا کر خطبہ فرماتے. اب کیا ہوا، کسی نے اپنی ذہنی اختراع سے منبر بنایا، لکڑی کا منبر بنایا جس میں تین سیڑھیاں بنائی اور حضور کی خدمت میں بھیجا. اب حضور نے جب اسے مسجد میں رکھا، اس پر جب بیٹھے تو حضور نے پسند فرما لیا، یہ صحیح ہے، اس پر بیٹھ کر ہم واضح تقریر اور خطبہ فرمایا کریں گے. اس کا معنی یہ ہوا کہ جب ممبر پر بیٹھے تو درخت سے پشت لگانی رہے گی، یعنی درخت محروم ہو گیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے مس ہونے سے، آپ کی صحبت سے. پہلی مرتبہ حضور ممبر پر بیٹھے، صحابہ کرام علیم رضوان کہتے ہیں ہم نے ایک رونے کی آواز سنی، ایسی کربناک، ایسی دردناک، کہ بعض صحابہ نے اس کو یوں بیان کیا کہ اگر وہ رونے کی آواز جو آ رہی تھی اگر کچھ دیر اور آتی تو اس کی آواز سے قریب تھا کہ ہمارے جگر پھٹ جاتے، دل پھٹ جاتے ہمارے، اتنی کربناک دردناک آواز سے رونے کی آواز آئی.
اور بعض صحابہ نے اس کا ترجمہ یوں کیا کہ وہ اس قدر کربناک دردناک آواز سے رونے کی آئی آواز جیسے اونٹنی بچہ دیتے وقت تڑپتی ہے، کچھ ایسی آواز ہمیں محسوس ہوئی۔ ہر آدمی نے اس آواز کا مختلف ترجمہ کیا، کوئی جان نہیں پایا یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے۔ ایک روایت میں حضور ممبر سے اٹھے اور اس سوکھے ہوئے تنے کے قریب جا کر اس پر دستے شفقت پھیرا تو اس کا رونا بند ہو گیا، رونا بند ہو گیا۔ اب صحابہ سمجھے اوفو یہ رونے کی آواز تو ہی تو سوکھے ہوئے تنے میں سے آ رہی، یہ سوکھے ہوئے تنے میں سے رونے کی آواز آ رہی۔ قاضی ایاز نے ایک حدیث یہ نقل کی کہ حضور نے اس تنے سے فرمایا کہ تو رو مت، تجھے وہیں لگا دیا جائے جہاں سے تجھے توڑ کر لایا، اور میں وعدہ کرتا ہوں کہ تو اسی طرح پھل دینے لگ جائے گا۔ اللہ غور کیجئے، سوکھا ہوا تنا حضور اس سے وعدہ فرما رہے کہ وہیں لگا دیا جائے جہاں اندھا کر دے، مجھے نابینا کر دے، کہ اب تو اس دنیا میں کوئی دیکھنے کی چیز باقی نہیں رہی۔ جب انہوں نے گڑ گڑا کے دعا کی تو ان کی بینائی چلی گئی، اور بقول شاعر کے کہ ان آنکھوں کا ورنہ کوئی مصرف ہی نہیں ہے، سرکار تمہارا رخ زیبا نظر آئے، ورنہ ان آنکھوں کا کیا مصرف ہے۔ آپ نے غور فرمایا، ہم نے یہ عرض کیا کہ ہمارا اور آپ کا دعویٰ، ہمیں حضور سے بڑی محبت، بڑی الفت، بڑی انسیت، بڑا عشق ہے، یہ ہمارا دعویٰ ہے، یہ صحابہ کرام علیہم رضوان کا دعویٰ کتنا مضبوط ہے۔ ہم نے عرض کیا یہ تو ہے دعویٰ، اور دعوے کو ثابت کرنے کے لیے دلیل، اور دلیل کیا ہے؟ ہم اور آپ حضور سے محبت کے دعوے دار تو ہیں، اور اس کی دلیل ہے حضور کی اطاعت، حضور کی فرما برداری، حضور کی سچی پکی غلامی۔ اب اگر غلامی نہ ہو، اطاعت نہ ہو، فرما برداری نہ ہو، ان کے دامن سے وابستگی نہ ہو، تو دیکھیے دعویٰ ہے دلیل غائب، اور جس دعوے کی دلیل نہ ہو دعویٰ فاسد ہو جاتا ہے۔ جب یہ بات آپ نے سمجھ لی، اب آئیے ہماری گفتگو کا دوسرا پہلو کہ صحابہ کرام علیہم رضوان جب حضور سے محبت کا دم بھرتے تو اطاعت میں، حضور کی غلامی میں ان کا عالم کیا تھا۔ بس مختصر طریقے سے اسے سنیے۔ علامہ شاہ عبد الحق محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی نے مدارج النبوت میں اس حدیث کو نقل فرمایا کہ جماعت صحابہ حضور کی کس قدر اطاعت گزار تھے۔ کہتے ہیں حضور ممبر شریف پر جلوہ گر، ایک شخص حضور کے سامنے غیر ضروری طور پر کھڑا ہو گیا، حضور نے دیکھا کہ یہ آدمی صحیح کھڑا نہیں ہوا، آپ اس کو کہنا چاہتے تھے کہ تم بیٹھ جاؤ، اس کے اٹھ کھڑے ہونے کا کوئی مصرف نہ تھا، آپ ان سے مخاطب تھے کہ بیٹھ جاؤ، اور ادھر دیکھا مسجد کے دروازے پر تو حضرت عبداللہ ابن مسعود دروازے میں مسجد نبوی میں داخل ہوا چاہتے تھے۔ اب یہ قدم انہوں نے مسجد میں نہیں رکھا جہاں لوگ جوتے یا چپل اتارتے مسجد کے دروازے، ابھی وہ بات، حضور نے ان سے فرمایا کہ بیٹھ جاؤ، یہ کلمات حضرت عبداللہ ابن مسعود نے وہاں سنے، وہ نمازیوں کی جوتیوں پر بیٹھ گئے کہ کہیں ایسا نہیں کہ حضور نے مجھ سے کہا ہو کیا مجال کہ ایک انچ آگے کھسک جاؤں، وہیں بیٹھ گئے۔ اب حضور نے جب نظر دوڑائی تو دیکھا کہ عبداللہ ابن مسعود مسجد کے دروازے پر باہر بیٹھے ہیں، تو فرمایا یا عبداللہ میں تم سے مخاطب نہیں تھا، تم یہاں آؤ اور اندر آن کر بیٹھے، میں تو فلاں شخص سے مخاطب تھا۔ یہ بات تو بڑی مختصر ہے مگر حضور کی اطاعت پر جماعت صحابہ کتنی مستعد، ادھر زبان سے کوئی حکم نکلے اور مجال ہے کہ اس میں تعمیل نہ ہو، اس لیے حضرت عبداللہ ابن مسعود وہیں بیٹھ گئے، کہیں ایسا نہ ہو کہ سرکار مجھ سے مخاطب ہو تو حضور کی کہیں نافرمانی نہ ہو جائے۔ اللہ اکبر، غور فرمایا آپ نے اس قدر اطاعت گزار، اور میں گفتگو کو زیادہ پھیلانا نہیں چاہتا کہ ایک دفتری پروگرام ہے، لہٰذا اس کو دفتری سطح ہی تک اس پر وہ کیا جائے اور زیادہ گفتگو نہ پھیلے۔ محترم حضرات، میں ان حدیث کے چند نکات عرض کرتا ہوں جس سے اندازہ لگائیے کہ صحابہ کرام علیہم رضوان حضور کی کس قدر نقل اور کس قدر مطیع اور فرما بردار تھے، اس کا اندازہ ہوگا۔ حضور کوئی حدیث بیان فرما رہے، حدیث زبان سے بیان ہو رہی، اب حضور نے کیا کیا، حدیث کو بیان کرتے وقت یہ اس طریقے سے فرمایا، اپنی الٹی ہتیلی کی پشت پر دہنے ہاتھ کی ہتیلی کو مار کر کوئی بات بیان کی۔ راوی جب حدیث بیان کرتا ہے تو حدیث بیان کرتے وقت طریقہ وہی اپناتا ہے جو ادائے مصطفیٰ ہے،
یہ ہو جاتا کہ متن حدیث بیان کر دیا جاتا، مگر حدیث بیان کرنے میں ایسا طریقہ بناتا ہے کہ حضور نے ایسے حدیث بیان کی، کوئی راوی جب حدیث بیان کرتا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اتفاقی امر کہ اپنے دہنی ران پر ہاتھ کو مار کر کے بات، جیسے عموماً عادت ہوتی ہے بات کرنے کہ کوئی آدمی اس طریقے سے مار کر بیان کرے، تو حضور نے دہنی ران پر اگر ہاتھ مار کر حدیث بیان کی، راوی جب حدیث کو بیان کرتا اسی طرح دہنی ہاتھ پر ران پر ہاتھ مار کے بیان کرتا ہے کہ حضور نے جب یہ ارشاد فرمایا تو جناب یہ کہیے کہ کلمات مصطفیٰ کیا تھے اور ادائے مصطفیٰ کیا تھی، بلکہ حد ہو گئی کہ کوئی حدیث بیان کرتے وقت اگر حضور مسکرا دیے تو راوی جب حدیث بیان کرتا ہے تو مسکرا دیتا، بلکہ حد ہو گئی کہ ایسے پروانے آپ کو کہاں ملیں گے کہ حضور نے کوئی حدیث بیان کی اور حدیث کا متن ایسا تھا کہ حضور کا دل بھر آیا اور چشمان کرم سے اشک سیلاب جاری ہو گیا، آنسو جاری ہو گئے، تو صحابہ کرام علیہم رضوان کا اطاعت اور عشق مصطفیٰ میں ان کا سینہ ایسا سرشار تھا کہ جب وہ حدیث بیان کرتے ہیں تو حدیث بیان کرتے وقت ان کی آنکھوں میں بھی آنسو آ جاتے ہیں، جب حضور حدیث بیان کر رہے تھے تو حضور کی چشمان کرم تر ہو گئی تھی. ملاحظہ فرمائے اس دنیا میں ہے کوئی ایسا اطاعت گزار، یہ ساری باتیں کیوں تھیں؟ اس لیے کہ لوگوں تک قول رسول بھی پہنچ جائے اور ادائے مصطفیٰ بھی پہنچ جائے تاکہ بات مکمل ہو جائے. اس لیے فرما قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اے لوگوں تم میں جو شخص اس بات کا خواہاں ہو، اس بات کا متمنی ہو کہ اللہ تبارک و تعالی اسے اپنا محبوب بندہ بنا لے، فاتبعونی حبیب کہہ دو، وہ تمہاری اتباع کرے، وہ تمہاری اطاعت کرے. جب وہ تمہاری اتباع اور اطاعت کرے یحببکم اللہ، اللہ تبارک و تعالی اسے اپنا محبوب بندہ بنا لے گا. محترم حضرات، تو ہمیں چاہیے کہ زندگی کے ہر گوشے ہر پہلو میں پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اطاعت خوف خدا اپنے دلوں میں راسخ کرے. اور ہم میں سے چند آدمی بھی انشاءاللہ اگر عمل پیرا ہو جائیں تو ہمارا یہ جشن میلاد النبی کا انعقاد انشاءاللہ اللہ کے دربار میں مقبول ہو جائے. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ زندگی کا کوئی گوشہ ہو حضور علیہ السلام کی اطاعت اور حضور کے غلامی میں گزرے، اور وہ ادائے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسا مرقع اور مسجع ہو جائے، یعنی حضور کی سنتیں اور حضور کی زندگی کو ایسا اپنا لے کہ چلتے میں بھی لگے مسلمان جا رہا، بیٹھے تو لگے مسلمان جا رہا، کسی سے ملے تو لگے مسلمان جا رہا، کہیں کھانا کھا رہا ہو تو لگے مسلمان کھا رہا، پانی پیے تو لگے کہ مسلمان پی رہا. غرض یہ کہ وہ ادائے مصطفیٰ میں ایسا ڈھل جائے کہ ہر لحظہ کسی موقع پر اسے دیکھیے تو حضور کی اداؤں کا ایسا امین ہو کہ دیکھتے ہی لگے کہ وہ پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا غلام ہے. ہم اور آپ یہ مہینہ جو منا رہے، اگرچہ ہم نے جشن میلاد النبی منایا، معروف طریقے سے اسے گیارہویں شریف کا مہینہ کہا جاتا، ربیع الاخری کا مہینہ کہا جاتا، ربیع الثانی کا مہینہ بھی کہا جاتا. اچھا، اس کا بڑا گہرا تعلق حضور غوث اعظم کی ذات سے رضی اللہ عنہ. غوث اعظم بن کر چمکے کیسے، خواجہ غریب نواز خواجہ غریب نواز بنے کیسے، سرکار سہر بر بنے کیسے، سرکار نقش بند بنے کیسے، داتا گنبش علی حجویری بنے کیسے، مجھے بتائیے. یہ سب کے سب اسی لیے آفتاب و مہتاب بن کر چمکے کہ جو جتنا سرکار کا زیادہ غلام تھا اتنا زیادہ چمکا، جس نے جتنی زیادہ حضور کی اطاعت کی وہ زیادہ چمکا. جب گفتگو نکلی اور اطاعت پر گفتگو ہے، صرف ایک واقعہ بیان کر کے مختصر گفتگو کے بعد عزیزان گرامی گفتگو ختم. آج ہم جب غوث اعظم کی سیرت پر بیان کرتے ہیں تو آپ نے دیکھا کہ ان کی شخصیت کا عالم کیا تھا. اکابر علماء نے نقل فرمایا ان کے والد ماجد کا ہاتھ، اور کیجئے ہمارا آپ کا ہاتھ، اور حضور غوث العظم جن گود میں پلے ان کا حال کیا تھا. سبحان اللہ، اطاعت کو سامنے رکھیے جو گفتگو چل رہی ہے، اس حوالے سے عرض کرتا ہوں تاکہ حضور غوث العظم کی برکتیں بھی شامل ہو جائیں. وہ جا رہے جنگل میں سفر فرما رہے، پانی کے لیے کسی نہر میں ہاتھ ڈال کر پانی پینا چاہتے تھے، بھوک سخت لگ رہی تھی، کہیں سے ایک سیب بہتا ہوا آیا اور اب اس نوجوان نے وہ سیب اٹھا کر تناول کر لیا.
بھوک لگ رہی تھی، یہ ذہن میں خیال ہی نہیں رہا کہ کس کی ملکیت ہے، کس کا سیب، کس کے باغ سے آیا، کس کی امانت ہوگا، کس کی بھی کھا گئے. کھانے کے بعد اب ضمیر نے ملامت کی، اوفو ابھی صالح موسیٰ ان کا نام تھا، کنیت ابو صالح اور موسیٰ ان کا نام تھا، سید موسیٰ بھی کہا گیا. کہنے لگے یہ تو نے کس کا حق کھا لیا؟ اب انہوں نے کہا یہ جس کا حق ہے اس سے معاف کروایا جائے. کیسے معاف کروایا جائے؟ پتا کیسے لگے؟ جہاں سے وہ نہر آ رہی ہے وہیں کا سفر کیا، وہیں کا سفر کیا، یقین ہو گیا کہ یہ سیب اس نہر میں اس کھیت یا اس باغ کا گر کر کے آیا. لوگوں سے پتا کیا یہ باغ کس کا. لوگوں نے کہا اس قصبے کے مشہور بزرگ ہیں جن کا نام عبداللہ ہے اور انہیں عبداللہ سومائی بھی کہا جاتا ہے، یہ حضور غوث العظم کے نانا ہیں، یوں سمجھ لیجیے آپ. تو کہنے لگے یہ ان کا باغ ہے، ان کا وہ کہاں رہتے ہیں، کہا ذرا بتائیے چلیں. یہ چلے گئے ان کے پاس اور جا کر کے ان سے التجا کی کہ حضور ہم نے آپ کے ایک کھیت کا اور باغ کا ایک سیب کھا لیا، تو ہم اس لیے آئے کہ آپ سے معافی چاہتے ہیں کہ ہمارا ہم نے جو یہ حرکت کی ہے، آپ اللہ کے واسطے یہ حق معاف کر دیں. اب حضرت عبداللہ سومائی پیشانی پر نظر دوڑا کر دیکھ لیا کہ بچہ ہونہار ہے، بچے کے دل میں خوف خدا ہے اور یہی تو ہمارے مطلب کا آدمی ہے. انہوں نے کہا نہیں صاحبزادے، یہ حق یوں معاف نہیں ہوگا، 12 برس تک تو ہمارا باغ سینچنا ہوگا، اور جب 12 برس ہوں تو دوسری شرط بعد میں بتائی جائے. 12 برس ان کے کھیت ان کے باغ کو سینچتے رہے، یا یوں کہیے یہ تربیت کا پیریڈ تھا، تربیت اس میں ہو گئی. اور اس کے بعد نے کہا دوسری شرط کیا ہے؟ انہوں نے کہا دوسری شرط یہ ہے اپنے سیب کو معاف کروانے کی، ہماری ایک لڑکی ہے اندھی لنگڑی لولی بہری، اس سے آپ کو نکاح کرنا ہوگا، تب جا کر کے یہ سیب معاف ہوگا. اللہ اکبر، انہوں نے یہ شرط بھی منظور کر لی تاکہ اللہ کی یہاں جواب دہی سے بچا جائے. اور فرما آپ نے ناجائز پیٹ میں چلا جائے تو اس کے ازالے کی کیسی ترکیب نکالی جا رہی ہے؟ 12 برس کی غلامی پسند، نوجوان آدمی کو لنگڑی لولی عورت سے نکاح کرنا پسند، یہ صرف کس لیے ہے؟ کہ اللہ کی یہاں اس جواب دہی سے بچ جائے. بتائیے اس کے علاوہ کچھ ہے؟ کوئی اس کے علاوہ نہیں. انہوں نے کہا صاحب یہ بھی ہمیں منظور ہے. چلیے نکاح ہوا اور ذہن میں یہ تھا کہ عورت لنگڑی لولی ہوگی، بس ایک شرط پوری کیے دیتے ہیں کہ اللہ کی یہاں ذلت نہ ہو. چلیے صاحب نکاح ہو گیا. اب جب وہ اپنی بیوی کے پاس گئے کیا دیکھا کہ وہ تو حسن و جمال کی مرقع اور مسجہ، فوراً واپس آئے. حضرت عبداللہ سومئی سے کہا حضور آپ تو فرماتے تھے دلہن لنگڑی لولی بہری ہے، وہ تو ماشاءاللہ حسن کا مرقع ہے، گفتگو سنتی ہے، کان بھی کام کرتے ہیں، بات بھی کرتی ہے، پیر ہاتھ بھی بالکل درست ہیں. حضرت عبداللہ سومئی نے کہا بیٹا اسے معذور کہنے کا مطلب یہ تھا جس کو تم ظاہری سے سمجھے؟ فرما نہیں، اسے اندھا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ اس کی آنکھ کبھی خلاف شرع معاملے پر اٹھی ہی نہیں. اسے گونگی کہنے کا مقصد یہ تھا کہ اس کی زبان سے خلاف شرع حرکات کبھی سرزد نہیں ہوئے. اسے لولی کہنے کا مقصد یہ تھا کہ اس کے ہاتھ کبھی خلاف شرع اٹھے نہیں. اسے لنگڑی کہنے کا مقصد یہ تھا کہ آج تک خلاف شرع کسی راستے پر اس نے پیر نہیں رکھا. یہ مطلب تھا اس کے لنگڑے لولی کہنے کا. ایمان سے کہو جس کی ماں کا تقویٰ یہ ہو، جن کے والد کا تقویٰ یہ کہ سیب کی خاطر 12 برس کی غلامی اور اندھی لنگڑی لولی لڑکی سے شادی کرنے پر آمادہ ہو جائیں، ان کے گود سے غوث اعظم جنم نہ لیں تو کون نہ لیں. اور آج ہمارا حال برا مت مانیے گا، حق بڑا کروا ہوتا، ہم تو بڑا بڑا حرام کھا لیتے ڈکار تک نہیں لیتے. بتائیے نا، برا تو نہیں مانیں گے نا، بتائیے کتنا حرام ہم کھاتے ہیں. رشوت کا حال آپ جانتے ہیں کیا ہے؟ اور اس میں تو ماشاءاللہ چند محکمے تو بہت مشہور ہے رشوت. میں اپنے ہی سے پوچھتا ہوں، ہم نے اپنے ایک جاننے والے سے پوچھا کہ بھئی کچھ دن سے آپ نظر نہیں آئے، کہاں تھے؟ کہنے لگے مولانا رشوت لیتے ہوئے پکڑ لیے گئے. اچھا، ہم نے کہا رشوت لیتے پکڑ لیے گئے، پھر کہنے لگے چھوٹے کیسے؟ ہم نے کہا ارے کہنے مولانا آپ بھی بہت سیدھے آدمی ہیں، رشوت لیتے پکڑے گئے، رشوت دے کے چھوٹ گئے.
اور فرما آپ نے ہمارے یہاں سبحان اللہ معاشرے کا حال یہ ہے کہ رشوت لیتے ہوئے پکڑا جاتا اور رشوت دے کر کے چھوٹ جاتا ہے. اب ہمارے معاشرے کا حال دیکھیے کیا ہے. مولانا روم نے اس نقطے کو بڑا عمدہ سمجھایا, اللہ ان کی قبر کو رحمت و رضوان کے پھولوں سے بھر دے. کیا عمدہ بات انہوں نے سمجھائی. مولانا روم فرماتے ایک دن سلطان محمود غزنوی کے دربار میں کچھ لوگ ایاس کی شکایت لے کر کے آئے. اچھا مسئلہ کیا تھا؟ مسئلہ یہ تھا اس کی بنیاد کہ ایاس سے سلطان اتنی محبت کرتا تھا اور اس کا محبت کرنا لوگوں کو بھایا نہیں, لوگوں کو پسند نہیں آیا اس سے محبت کرنا, یہ اس کو پسند نہیں کرتے. تو کیا کیا انہوں نے؟ ایاس کے خلاف ایک سازش تیار کی. وہ سازش کیا تھی؟ جیسے آپ جانتے ہیں بڑے لوگوں کے اپنے معاملات کچھ الگ ہوتے ہیں, جیسے ان کی بیٹھک, ان کا گھر, ان کا باغ, ان کے معاملات. سلطان محمود غزنوی کا ایک اپنا شاہی باغ تھا, شاہی باغ تھا. کبھی کبھی وہاں جاتے, انگور سیب مختلف میوے وہاں سے کھاتے اور باغ میں بیٹھ کر چلے آتے. یہ سارے حاسدین جو تھے ایاس کے, یہ سب باغ میں کود گئے اور سب کچھ کھایا, کچھ امرود کھایا تو کوئی فروٹ کھایا, کچھ ادھر ادھر پھینکا, پورے باغ کا ملیا میٹ کر دیا, پورا باغ کو زیر و زبر کر دیا. اب جب بادشاہ سلامت نے دیکھا, انہوں نے کہا یہ حرکت کس کی ہے؟ تو سارے حاسدین نے کہا وہ ہے آپ کا چہیتا ایاس, یہ ساری حرکت اس نے کی ہے. انہوں نے کہا اچھا یہ ایاز نے کی ہے حرکت؟ انہوں نے کہا بالکل. سارے حاسد جمع ہو گئے جو سب کھا کے آئے تھے, حرام یہ سب جمع ہو گئے. انہوں نے کہا یہ سب ایاز کی حرکت ہے. ایاز کو بلایا گیا اور کہا ایاز کیا یہ سارا کام تم نے کیا؟ ایاز نے کہا جناب بندہ تو بے قصور. انہوں نے کہا اتنی گواہیوں جو تمہارے خلاف, یہ ساری حرکت تم نے کی ہے. مولانا روم فرماتے ایاز نے ایسی ترکیب نمبر 11 پیش کی. کہنے لگے بادشاہ سلامت ابھی پتا لگ جائے گا کہ میں نیک ہوں اور یہ گناہگار ہیں یا یہ نیک ہیں میں گناہگار ہوں. ایاز نے ترکیب کیا بتائی؟ کہنے لگے بادشاہ سلامت یہ سامنے کا میدان, مثلا کے پی ٹی گراؤنڈ, پر اس میں سب کی دوڑ لگائیے, سب بھاگیں, ایک دو تین چکر لگائیں اس باغ کے, یعنی اس گویا گراؤنڈ, جب یہ سب ہانپنے لگ جائیں تو سب کو ایک ایک نمک کا گلاس پانی پلایا جائے, نمک کا نمک گھول کر ایک ایک گلاس, پنجاب کے لسی کے گلاس جتنا, ان سب کو نمک کا پانی پلایا جائے. اور جب نمک کا پانی ان کے پیٹ میں جائے گا تو جب طے ہوگی تو سب باہر آ جائے گا کیا کیا کھایا. کیا شاندار ترکیب نکالی ایاز نے کہ بھئی دیکھیں آپ, کوئی ڈاکٹر اگر یہ کہے کہ کسی مریض نے کوئی خواب آور گولیاں کھا لی, کوئی زہر کھا لیا, بروا پتا لگ جائے تو ڈاکٹر نمک کا پانی پلا کر طے کرواتا ہے تاکہ جو کچھ پیٹ میں ہے وہ سب باہر آ جائے. ارے صاحب پھر ان کا بادشاہ نے فوراً جناب پانی منگوایا, زبردست اس میں نمک ڈالا اور کہا گرم کرو پانی, شاہی حکم ہے. ان کا دھوڑو سب کے پی ٹی گراؤنڈ میں لگاؤ لگاؤ دوڑ. سب جب دوڑ لگائے جناب کے پی ٹی گراؤنڈ میں, جب ہانپنے لگ گئے, اب بادشاہ نے کہا پلاؤ ایاس کو بھی ایک گلاس پانی, ان سب کو پلاؤ نمک کا پانی. اب ان سب کو جب نمک کا پانی پلایا, بس نمک کا پانی پلانا تھا کہ کوئی کیلے اگلنے لگا, کوئی خربوز اگلنے لگا, کوئی قنداری انار نکالنے لگ گیا, جتنا جو کھایا سب قے میں نکلا. ایاس سے کہا کہ تم الٹی کرو, اس نے جب الٹی کی تو سوائے نمک کے پانی کے نکلنا ہی کیا, اس بیچارے نے کچھ کھایا ہی نہیں, سوائے اس کے کیا نکلے گا. اللہ اکبر. تو نقشہ کچھ ایسا بنا کہ جو گیٹ پر ڈیوٹی دینے والے ہیں ایک ایک کے نوٹ انگلیں گے کل قیامت میں, دس دس کے نوٹ انگلوں گے, جو رشوت کھانے والے سو سو کے نوٹ انگلیں گے, بڑے بڑے افسران ہزار ہزار کے نوٹ انگلیں گے. تو مولانا روم فرماتے کل قیامت میں ان حرام کھانے والوں کو آب حمیم پلا کر پھر ان سے نکلوایا جائے گا کہ اب نکالو جو دنیا میں حرام کھاتے رہے, تو لیجئے پھر وہاں بھی لوگ, کوئی اس اسمگلنگ کا سونا اگلے گا, کوئی رشوت کے پیسے اگلے گا, ٹریفک کے پولیس والے اٹھنی چونی اگلیں گے, ہمارے یہاں گیٹ پر ڈیوٹی دینے والے ایک ایک روپیہ اگلیں گے, شیڈ میں ڈیوٹی دینے والے سو سو کے نوٹ اگلیں گے, بڑے بڑے لوگ ہزار ہزار پانچ پانچ سو کے نوٹ اگلیں گے. اب بتاؤ کل قیامت میں کتنی ذلت ہوگی, یہ سارا حرام کھایا ہوا نکلے گا تو کتنی ذلت ہوگی.
بہت بڑی ذلت ہوگی. تو مولانا روم نے اس مسئلے کو یوں سمجھایا کہ قیامت کے خوف سے بچ جاؤ کہ کہیں جو تم نے یہاں حرام کھایا کہیں قیامت میں جب یہ نکلے گا تو دیکھو زندگی تو گزر ہی جائے گی مگر قیامت کی ذلت اور قیامت کی دشواریوں سے خدا کے لیے بچو. حلال کو اختیار کرو, حرام سے اجتناب کرو. اطاعت کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ دیکھو دنیا اللہ اکبر ایسی, قرآن مجید نے کہا جیسے ایک کھیل تماشا, تھوڑی دیر ہوا ختم ہو گیا. جیسے کوئی بلبل پرندہ کسی درخت کے شاخ پر بیٹھا, کوک کر کچھ دیر کے بعد پھر اڑ گیا. مگر آخرت کی زندگی جس میں ہمیشہ آدمی کو رہنا ہے, اگر وہ زندگی داغدار ہو گئی تو ہمارا کیا بنے گا؟ وہ زندگی اگر ہماری درست نہ ہوئی تو ہمارا کیا بنے گا؟ عزیزان گرامی, ہم سب کو چاہیے کہ چاہے وہ مزدور ہو, چاہے وہ کلرک ہو, چاہے وہ افسر ہو, حرام سے پرہیز کرے. آپ اگر اپنے گھر میں بھی ہوں تو حرام سے پرہیز کریں, بچوں کو اس بات کی نصیحت کریں کہ وہ حرام سے بچیں. اور یہ اسی طرح نکلے گا جیسے مولانا روم کہتے. آپ کما لیجیے رشوت کی کمائی, شام میں گئے تو پتہ لگا بچے کے پیٹ میں درد ہو گیا, جو 100 روپے کمائے تھے 25 اور پلے سے گئے. دیکھیے مشاہدہ ہوگا یا نہیں؟ کل آپ آج 500 کا نوٹ کما کر کے جائیے, پتہ لگا گھر میں کوئی ایسا معاملہ ہوا کہ جس میں 550 لگ گئے. حلال کو جب اختیار کریں گے تو اللہ اور اس کی برکتیں اس میں شامل ہوں گی. عرض کر رہا تھا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, کہ اگر تم اس بات کے خواہاں ہو کہ اللہ تمہیں اپنا محبوب بندہ بنا لے, حبیب کہہ دو فاتبعونی, وہ تمہاری اطاعت, وہ تمہاری اتباع کرے. یحببکم اللہ, اللہ تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا. آج دنیا میں جتنے اللہ کے محبوب بندے مشہور ہیں یہ سب کے سب پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے اطاعت گزار, بڑے حضور کے سچے پکے غلام, حضور علیہ السلام کے دامن سے وابستہ. اور دیکھو جتنا حضور کے قریب رہو گے انشاءاللہ کل قیامت میں, کل قیامت میں بھی حضور علیہ السلام کا قرب حاصل ہوگا. دنیا تھوڑے دن کی گزر گئی لیکن کل قیامت میں ذلت کے عذاب سے بچ جاؤ گے. یہی پیغام آپ کو دینا تھا. خلوت میں ہو, جلوت میں ہو, دفتر میں ہو, گھر میں ہو, کہیں ہو, اللہ اور اس کے رسول کا خوف دل میں بٹھائیے. ہر موقع حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اطاعت اور غلامی کو اپنا شعار بنا لیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اس محفل میلاد کے صدقے میں ہمیں نیک اور ایک بنا دے. وما علینا الا البلاغ.